नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बना इग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर आमीन या रब्बल आलमीन। आपने देखा कि मैंने एक नई दुआ का इजाफा किया है जिसमें अल्लाह ताला की मग़फ़िरत और रहम मांगा है और ये कहा है कि हमें काफिर कौम के बदले में मुकाबले में निजात अता फरमा या हमारी मदद फरमा। और आपको मेरी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा कि मैंने एक पैलेस्टाइन का छोटा सा फ्लैग लगाया है और लिखा है कि सॉलिडारिटी विद पैलेस्टाइन। ये मेरा एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है जो मैं डाल रही हूँ उस जिम्मेदारी को सामने रख के कि जो अल्लाह ताला ने हर मुसलमान पर आयत की है कि जब कोई भी इंसान मुश्किल में हो तो तुमने उसकी मदद करनी है। मेरे इख्तियार में इतना ही है जिन और जिसके इख्तियार में जितना है अल्लाह ताला उससे उतने का इम्तिहान उतने का सवाल जरूर करेगा। अगर मेरे पास कुछ और हथियार होते तो शायद मैं उनके साथ उन अपने भाइयों की अपने बहनों की मदद करती जो इस वक्त मुश्किल में हैं और अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको इस बात की तौफीक अता फरमाए कि हम इस प्रॉब्लम को रियलाइज करें और अपने हिस्से का काम करें जो अल्लाह ताला ने हमें जिम्मेदारी दी है। आमीन या रब्बल आलमीन। रीकैप देख लेते हैं उन आयात का 1 से लेके 15 तक सूरत आले इमरान जो हमने लास्ट टाइम की थी। पिछले हफ्ते क्योंकि इसका आगाज हुआ था तो अज़्ज़हरावैन पर बात हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में जिसने इन दोनों सूरतों की फजीलत वाजे की जो जोड़े की शक्ल में है यानी अल बकरा और आले इमरान। आले इमरान में ज्यादा खिताब नसवारा से होगा। हमने किताब की अहमियत पर बात की कि ये हदायत का सरचश्मा है उस रब्बे जुल जलाल की तरफ से जो हमें हमसे ज्यादा जानता है, लिहाजा इसकी भेजी हुई हदायत पर अमल के सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं रहता। दो तरह की आयात का तज़किरा हुआ, आयात मुहकमात और आयात मुतशाबिहात। किताब का जो मेन पार्ट है वो मुहकमात हैं जो हदायत के लिए काफी हैं, लेकिन मुतशाबिहात भी इसी किताब का हिस्सा है। तो वो लोग जो किताब की हदायत पर असल में अमल नहीं करना चाहते वो मुतशाबिहात के पीछे पढ़कर बहाने बनाते हैं कि जब तक इनको ये बात समझ में नहीं आएगी वो आगे नहीं बढ़ेंगे। और हम सबको मालूम है कि अल फातिहा के बाद जैसे ही जो दुआ हमने की अल फातिहा में हदायत की दुआ, तो अल्लाह ताला ने उसके जवाब में हमें पूरा कुरान दिया। तो पहला लफ्ज ही अलिफ लाम मीम दिया। अब अलिफ लाम मीम भी एक तरह से मुतशाबिहात के अंदर ही आएगा कि ये नहीं हम कह सकते कि इनका मीनिंग कोई नहीं है, लेकिन हमें मालूम नहीं है कि इनका मीनिंग क्या है। तो अब अगर कोई ये शख्स कोई बंदा ये बहाना बनाए कि जब तक मुझे अलिफ लाम मीम का मतलब समझ में नहीं आएगा मैं तो आगे नहीं बढ़ूंगा, तो उसका मतलब है कि वो दीन को प्रैक्टिकल लेवल पर लेकर ही नहीं आना चाहता। तो ऐसे लोगों के दिलों को टेढ़ा करना है। लेकिन अल्लाह ताला ने बताया कि इनकी मीनिंग है जरूर, लेकिन ये प्लीज माइक म्यूट कीजिएगा। लेकिन ये मीनिंग सिर्फ अल्लाह ताला को मालूम है, इनकी इनकी तावील सिर्फ अल्लाह ताला को मालूम है। और उन लोगों को जो डीपली रूटेड है नॉलेज के अंदर, इल्म के अंदर, उनको रासिखून फिल इल्म कहा गया है, वो इनका मतलब जानते हैं। और असल में यही लोग हैं जो उलुल अलबाब भी हैं। और इनकी दुआ है बड़ी खूबसूरत, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। उसके बाद हमने ये देखा कि बदर का मुख्तसर एक तज़किरा आया, दो ग्रोहों का जिक्र हुआ, तो अल्लाह ताला ने इबरत की कुछ निशानियां गौर व फिक्र के लिए दिखाई। कुछ चीजों की उसके बाद फहरिस्त दी गई जो लोगों को आमतौर पर बड़ी मरगूब हैं और ये हमारी जिंदगियों का हिस्सा भी हैं, हम इनसे फायदा भी उठाते हैं, लेकिन ये हमारी जिंदगियों का मकसद नहीं होना चाहिए जिसके आसपास हम चक्कर लगाते रहें। मकसद सिर्फ वही हो कि हमें वो हासिल करना है, वो इनाम, वो मरगूबात जो कि हमारे रब के पास हैं और जिनको पाकर हमारा दिल मुतमईन हो जाएगा। तो अब आगे जाके देखते हैं कि अगली आयत आयत नंबर 15 से मजमून कैसे जुड़ता है। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कुल अउनब्बिउकुम बिखैरिम मिन दालिकुम लिल्लज़ीना इत्तक़ौ इंदा रब्बिहिम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीना फीहा व अज़वाजुम मुतहहरतुम व रिज़वानुम मिनल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद। क्या कह दीजिए कि क्या मैं तुम्हें खबर दूं इससे बेहतर की, किससे बेहतर की, वो जो चीजों की लिस्ट हमने पीछे पढ़ी, उन लोगों के लिए जिन्होंने तकवा इख्तियार किया, उनके लिए उनके रब के पास बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, हमेशा रहने वाले हैं इसमें।
اور پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رضامندی ہوگی یا اس کی رضا ہوگی، اور اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود خبر دے رہے ہیں کہ اس سے بہتر کیا ہے، تو ظاہر ہے جو اس سے بہتر ہے، یعنی وہ جو چیزیں جو ہمیں بڑی مرغوب ہیں ان سے بہتر کی لسٹ اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ جو بہتر ہے نا، یہ ہے کس کے لیے؟ یہ ان کے لیے جنہوں نے تقوی اختیار کیا، جنہوں نے اپنے آپ کو بچایا کس سے؟ ان چیزوں کی ٹیمپٹیشن سے جن کا ذکر اوپر آیا ہے۔ ایک طرف تو ان کی ٹیمپٹیشن سے، ان کی لالچ سے، ہرس سے بچایا، اپنے آپ کو وہ چیزیں حاصل کرنے کا مقصد نہیں سمجھا، ان چیزوں کو حاصل کرنا اپنی زندگی میں، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنے آپ کو سیدھے راستے پر رکھا۔ تو ان کا انعام اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ ان دا ربہم جنات تجری من تحتها الانہار، اور یعنی نہریں ہیں جو بہتی ہیں، گھر ہیں ایسے ریزیڈینشل گارڈن جن کو ہم کہہ سکتے ہیں، کہ بڑی ایک خوبصورتی کا نقشہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ کھینچ رہے ہیں۔ ایک اور طرف آپ کی توجہ مبذول کروں گی کہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 212 میں بھی ہم یہ مضمون پڑھ چکے ہیں، کیونکہ دونوں صورتوں کی حیثیت جوڑے کی ہے، اس لیے آپ کو بہت سارے مضامین مشترک نظر آئیں گے ان دونوں میں۔ وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا زُیِّنَ لِلَّذِینَ كَفَرُوا الْحَیَاةُ الدُّنْیَا وَیَسْخِرُونَ مِنَ الَّذِینَ آمَنُوا، کہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا دنیا کی زندگی کو مزین کر دیا گیا، اور وہ ان لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں جو ایمان لائے۔ وَالَّذِینَ اتَّقُوا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِیَامَةِ، اور وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، یہاں پہ بھی لِلَّذِینَ اتَّقَوْا کا ذکر ہے، ٹھیک ہے؟ تو وَالَّذِینَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِیَامَةِ، تو وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا قیامت والے دن ان سے اوپر ہوں گے، یعنی درجات میں۔ تو یہ درجات کی ڈیٹیل بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں دے دی کہ کیا ہوگا، کہ ایسی نعمتوں بھری جنتیں ہیں ان کے لیے جو کہ ایک خوبصورتی کا نمونہ الگ سے پیش کرتی ہیں اور نعمتوں کی تسکین الگ سے دیتی ہیں۔ تو اب دیکھیں کہ وہاں پہ ایک اور چیز کے ساتھ ذکر ہے کہ ازواج مطہرہ، کہ پاکیزہ بیویاں ہوں گی۔ اب فار ایگزامپل کہ ہم چھٹیاں گزارنے اگر کسی پہاڑی علاقے میں جاتے ہیں تو اس کی خوبصورتی ہمیں اتنا متاثر کرتی ہے کہ ہمارا دل نہیں کرتا کہ ہم وہاں سے واپس اپنے گھروں کو آئیں، لیکن خیر واپس تو آنا ہی ہوتا ہے۔ لیکن جنت میں ایسا کچھ نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ رہنے والی چیز ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ جہاں پہ جنت کی نقشہ کشی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، ساتھ ہی ازواج کا ذکر آتی ہیں، جو پاک ازواج یعنی پرفیکٹ کپلز ہوں گے۔ ازواج جو ہے وہ زوج کی جمع ہے، اور زوج کا مطلب ہوتا ہے جیسے شوہر کے لیے بیوی اور بیوی کے لیے شوہر زوج ہیں، یعنی اسپاؤسز۔ تو پاکیزہ اسپاؤسز ہوں گے، پرفیکٹ کپل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر انسان کی ضرورت کا خیال رکھا ہے کہ ہم جتنی بھی خوبصورت جگہ پر چلے جائیں اور جتنا ہی خوبصورت منظر ہم دیکھ رہے ہوں، اچھا سے اچھا کھانا ہمارے سامنے پیش کر دیا جائے، لیکن اگر ہمارے ساتھ کوئی کمپنی نہیں ہوگی تو ہم اس کو پوری طرح سے انجوائے نہیں کر سکیں گے۔ اس کی بڑی ایک مثال آپ کو نظر آتی ہے کہ لوگ نا جو اکیلے جاتے ہیں کسی ٹرپ پہ یا ٹور پہ، تو وہ نا پکچرز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مسنگ فلانا اور مسنگ فلانا۔ تو یہ انسان کی نا ایک نفسیات ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے خاص خیال رکھا ہے۔ مزید کیا ہے وہاں پہ؟ مزید کچھ ایسا ہے جو ان سب سے اوپر ہے، اور وہ کیا ہے؟ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رضامندی ہے، یعنی اللہ کی رضا ہے، وہ راضی ہوگا ہم سے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ ہم انسان جو ہے وہ مطمئن ہو جائے گا بالکل، اور مزید کچھ بھی چیز حاصل کرنے کی خواہش اس کے اندر سے ختم ہو جائے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ ہم سے مطمئن اور راضی ہوگا، اور یہ سب سے بڑی خوشخبری، خوشی اور ریوارڈ ہوگا۔ دنیا میں بھی اگر ہم دیکھیں کہ ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو وہ اچھا کام جو ہمیں ظاہر ہے کہ اللہ ہی کی توفیق سے ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دیتا رہے، تو ہمیں ڈر لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں قبول ہوگا یا نہیں ہوگا، پتہ نہیں اس لیول پہ جا کے کیا بھی ہے کہ اللہ کو پسند آئے۔ اور ایک دوسری سچویشن دنیا کی ہوتی ہے کہ ہم باس ہمیں کوئی کام دیتا ہے تو ہم پوری جان لڑا دیتے ہیں کہ وہ خوش ہو جائے۔ اسی طرح والدین کو خوش کرنے کے لیے، ٹیچرز کو خوش کرنے کے لیے بچے یا اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بڑی محنت کرتے ہیں، کیا چیز لینے کے لیے؟ ریوارڈ میں، کہ گڈ، شاباش، ویل ڈن۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ بات یعنی اس کا مطلب ہے وہ راضی ہو گئے نا ان سے، اسی لیے انہوں نے ایسے ریوارڈز، ایسے الفاظ سے ان کو ریوارڈ کیا۔ تو ہماری خوشی کا یا کسی بھی جنتی کی خوشی کا کیا ٹھکانہ ہوگا اس وقت اگر یہ بات اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ شاباش میرے بندے، یو ڈیڈ اٹ۔ تو ہمیں اس چیز کے لیے اسٹرائیو کرنا ہے کہ ہمیں اللہ سے شاباش دینی، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ واللہ بصیر بالعباد۔ اس کو نوٹ کیجیے، اس کو انڈر لائن کیجیے، آگے بھی ایک آیت میں اس کا تذکرہ آئے گا تو پھر ہم اس کا کمپیریزن کریں گے، اور اوپر جو ورڈ آیا تھا للذین اتقوا، اس کو بھی پلیز انڈر لائن کر لیجیے گا۔
تو اللہ تعالیٰ خوب یعنی گہری نظر رکھنے والا ہے اپنے بندوں کے اوپر. اس کا مطلب یہ ہے ایک تو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ غلط بخش نہیں ہوگا، نہیں ہے. یعنی کوئی سطحی فیصلہ نہیں کرنے والا، کوئی سرسری فیصلہ نہیں کرتا. وہ اپنے بندوں کے اعمال اور افعال کو تو دیکھ رہا ہے. ہم بھی کیونکہ اعمال تو ہمیں بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں نا جو بندہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن ہم نیتیں اور ارادے نہیں دیکھ سکتے. تو اللہ تعالیٰ تو وہ بھی دیکھتا ہے، اس کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ کون کون اس کے انعام کا مستحق ہے اور کون کون نہیں ہے. تو وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. ایک طرف دنیا کی محبت، عورتوں کی محبت، بیٹوں کی، خزانے، گاڑیاں، فارم ہاؤسز، اور دوسری طرف کیا آ رہا ہے؟ وہ بخیر من ذالک، اس سے بہتر کیا ہے؟ اللہ کی رضا اور جنت. اللہم جعلنا من اصحاب الجنہ، اللہ تعالی ہمیں جنت کے لوگوں میں سے کر دے. آگے اگلی آیت دیکھیے، الذین یقولون ربنا اننا آمنا. بڑی خوبصورت دعا ہے، اس کو اگر آپ سٹارٹ کر لیں اپنے پاس تو دعاؤں کے بینک میں اضافہ ہو سکتا ہے. وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لائے، فاغفر لنا ذنوبنا، بس بخش دے ہمارے لیے ہمارے گناہوں کو، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. تو ایسے لوگوں کی صفات جن کو اللہ ہر وقت دیکھتا رہتا ہے، وہ کیسے ہیں؟ وہ کیا مانگتے ہیں اللہ سے، کس طرح سے کلام کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم ہر اس چیز پر ایمان لائے ہیں جس کا حکم تو نے ہمیں دیا ہے کہ ہم اس پہ ایمان لائیں، اور جس کی خبر تو نے ہمیں اپنے رسولوں کے ذریعے بھجوائی ہے، ہم اس کے اوپر ایمان لاتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ جتنی بھی چیزیں ہیں جن کے اوپر ہمارا دین کے حوالے سے ایمان لانا ضروری ہے، وہ ساری غیب کی چیزیں ہیں جو ہم نے البقرہ کی شروع میں پڑھا تھا. اور غیب کی جتنی بھی خبریں ہیں وہ ساری چیزیں ہمارے حواس سے باہر ہیں، ہم ان کو فیل نہیں کر سکتے، لیکن ان کی خبر ہمیں ہمارے رسولوں نے دی ہے. ہمیں اللہ کے وجود کا پتہ نہیں تھا، رسولوں نے آ کے بتایا کہ تمہارا ایک رب ہے، وہ یہ چاہتا ہے تم سے. تو جتنی بھی ایکسپیکٹیشن ہے وہ ہمارے رسولوں نے، جتنے بھی رسول آئے انہوں نے واضح کیے. تو جتنی بھی خبریں ہیں غیب کی اور جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے وہ ہمیں ہمارے رسولوں نے سکھائی ہیں. تو آگے سے کیا اور کیا کہتے ہیں؟ فاغفر لنا ذنوبنا، تو ہمیں ہمارے گناہوں کو، یا اللہ ہمیں ہمارے گناہوں کو ڈھانپ دے یا ہمارے گناہوں کو بخش دے. غافر کا مطلب ہوتا ہے ڈھانپنے والا. ذنوب جو ہے وہ ذنب کی جمع ہے، تو ذنب وہ گناہ ہوتا ہے جو ہمیں شرمندہ کر دے. تو اے اللہ ہمارے گناہوں کو ڈھانپ دے اور ہمیں شرمسار ہونے سے بچا لے، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ رکھ. تو اللہ تعالیٰ کی آپ دیکھیے کہ یہ وہ بندے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ میں ان کو ہر وقت دیکھتا ہوں، اور انہوں نے خیر کو چنا ہے اس چیز کے بدلے میں جو عام لوگ چن لیتے ہیں. یعنی وہ جو اللہ تعالیٰ نے سورہ آیت نمبر 14 میں بات کی کہ زینا للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ، جو وہ پوری آیت تھی، لانگ لسٹ. تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ کا رضوان، اللہ کی رضا چنی اور جنت. لیکن اللہ کے بندے ایمان ہونے کے باوجود ڈرتے رہتے ہیں، اپنے رب سے آگ کے عذاب سے پناہ مانگتے رہتے ہیں اور اپنے گناہوں کی مغفرت کرتے رہتے ہیں. تو آپ دیکھیں کتنا عاجزی کا اظہار ہے نا اس کے اندر. اور یہ لوگ عمل کیسے کرتے ہیں؟ یہ تو وہ تھا کہ یہ لوگ کیا کہتے ہیں. جب انسان کچھ کہتا ہے تو اس کے الفاظ بھی اس کے سوچ کی عکاسی کرتے ہیں. تو یہ یہاں سے معلوم ہو رہا ہے کہ ان لوگوں کی سوچ کیسی ہے، لیکن ان کے عمل کیسے ہوں گے وہ دیکھ لیتے ہیں. آیت نمبر 17، الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار، صبر کرنے والے اور سچے اور اطاعت گزار اور خرچ کرنے والے اور استغفار کرنے والے سحری کے وقت. تو یہ سب صفات ہیں. آپ دیکھیے ان کے درمیان میں واو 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 آ رہا ہے، نظر آ رہا ہے آپ سب کو. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا آپ دیکھیں کہ بہت بڑا کرم اور رحمت ہے کہ ایک ہی لائن میں اللہ تعالیٰ نے ساری صفات نہیں کہیں کہ یہ ساری کی ساری تم حاصل کر لو یا ان کے اندر ہونی چاہیے. واو واو لگا ہے اور یعنی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو بہت سچے ہوں گے لیکن ہو سکتا ہے تھوڑی صبر میں کم ہو، اور کچھ ایسے ہوں گے جو بہت زیادہ اطاعت گزار ہوں گے لیکن ہو سکتا ہے کہ کسی اور چیز میں تھوڑی کمی ہو جائے. تو یہ ہے کہ یعنی آپ دیکھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے کہ اس نے اور یعنی آپ کہیں کہ اس کے درمیان میں رکھا ہے. تو ہم پہلے ایک ایک کر کے دیکھ لیتے ہیں کہ ان کا مطلب کیا ہے. صابرین، صبر کرنے والے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چل ہمارے اوپر زیادتی ہوگی تو ہم بولے نہ تو یہ صبر ہوگا. ایکچولی یہ صبر نہیں ہے. صبر وہ ہے کہ ہمیں دین کے راستے پر اگر ہم چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا جو ہمیں ایسا امت وسطہ جو ذمہ داری ہم پر عائد کی گئی ہے، ظاہر ہے وہ آسان ذمہ داری نہیں ہے. اس کو جب ہم صحیح طریقے سے نبھائیں گے تو مشکلات ہمارے راستے میں آئیں گی، کانٹے بچھائے جائیں گے. تو ہم نے یہ نہیں کرنا کہ اپنا راستہ بدل دیں، اب ہم نے اس کے اوپر جم جانا ہے، استقامت اختیار کرنی ہے. یہی صبر ہے.
تو कौन है जी? वो अस्साबिरीन, सब्र करने वाले। दूसरा है सौदिकीन, यानी सच्चे हैं, अमल कौल में सच्चे हैं और अमल में भी सच्चे हैं। कौल में तो सच्चे समझ में आता है, अमल में कैसे सच्चे हैं? ईमानदार है, खयानत नहीं करते। तो वही वाली बात है कि हो सकता है सब्र थोड़ा कम हो लेकिन ईमानदार जरूर है। फिर कौन है जी? और आपको देखा है कि आपको पता है ना, हजरत अबू बकर को सिद्दीक का टाइटल मिला था, और वो 4 कैटेगरीज अनामतु अलैहिम जो हमने अल बकरा में देखी, तो सूरह निसा में इंशाल्लाह उसकी आगे से वजाहत आएगी। वो 4 ग्रोहों में सिद्दीकीन का भी एक ग्रोह है। ये वो लोग हैं जिनकी जिंदगी सच्चाई का एक अमली नमूना है, ना सिर्फ वो सच बोलते हैं बल्कि हर टाइम पे उनकी जिंदगी का हर अमल इस बात की गवाही देता है कि वो सच्चे हैं। वल क़ानितीना, अगली सिफ्त देखिए, ये बहुत दिलचस्प भी है और हमें हमारी थोड़ी सी सोच को भी ट्रिगर करती है कि कौन है ये। उर्दू में तो तर्जुमा किया किया जाता है ना अतात करने वाला, वैसे जो अतात करने वाला होता है उसको उर्दू में मुती कहते हैं, ठीक है, मुती। तो अब अतात करने वाले में और कानित में फर्क होता है, लेकिन ना, क्योंकि अरबी में कानित का लफ्ज इस्तेमाल, अतात भी आती है, वो भी अरबी का ही लफ्ज है, लेकिन यहाँ पे कानितीन आया है। तो इसका मतलब है कि देखें फॉर एग्जांपल के एक एक बॉस है, उसने अपने एम्प्लॉयज को कुछ किसी काम की या किसी असाइनमेंट का कोई टारगेट दिया है कि तुम लोगों ने ये असाइनमेंट करनी है। तो क्या हुआ कि हर एक का काम करने का अंदाज अलग होता है ना। कुछ लोग ऐसे होंगे जो भी जॉब करते हैं, उनको ये एक्सपीरियंस होगा कि थोड़ी सी देर लगाते हैं और अपने बॉस के सामने जाके चीज रख के कहते हैं डन, हो गई, ठीक है, यानी उसको भी चौंका देते हैं। तो उन्होंने क्या किया, एक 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 लेवल ये है। दूसरा लेवल क्या है कि जितनी टाइम लाइन दिया था, 24 घंटे का टाइम लिया था, तो 23वें घंटे में जाके काम कर दिया या 24वें घंटे में कर दिया। कहेंगे उसको भी हम अतात गुजारी, लेकिन दोनों के दर्जे में फर्क है, ठीक है। एक जो है ना वो दर्जा कौन सा है, कानित होने का, जो पहला दर्जा है। दूसरे ने भी अतात गुजारी की है, टाइम लिया है, लेकिन उसको भी हम नाफरमान नहीं कह सकते, वो भी एक अच्छा एक्सेप्टेबल लेवल है। तो कानित वो है जो हर वक्त अतात को तैयार रहे, कद ना देखे। प्लीज माइक म्यूट कीजिएगा जिनका भी ऑन है। दिन रात नहीं देखता और फौरन से काम करने के लिए यानी अल्लाह ताला का हुक्म आया, फिर उसने कुछ नहीं सोचा और फौरन से तैयार हो गया उसके ऊपर अमल करने के लिए। फिर अगली सिफ्त है अल मुनफिकीना, सूरत आले इमरान आयत नंबर 17। वल मुनफिकीना, खर्च करने वाले, अल्लाह की राह में खर्च करने वाले, यानी जरूरी नहीं है माल से खर्च करने वाले हो, जो सलाहियतें जो रिस्क अल्लाह ताला ने उनको दिया है उसमें से वो खर्च करने वाले हैं। तो उसमें क्या है कि उनको यकीन है इस बात का कि आखिरत में मेरा हिस्सा इसमें से महफूज होगा, अल्लाह ताला ने इसको संभाल के रखा हुआ है मेरे लिए, मेरे बैंक रिजर्व जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं आखिरत में। और जब भी वो खर्च करे इस फीलिंग के साथ खर्च करे कि उसके चेहरे पर खुशी हो और दिल के अंदर उसका इत्मीनान हो। ये ना हो कि हाँ जी अब हुक्म आ गया है, ज़कात देनी है तो अब देनी पड़ रही है, बड़े ही बुरे दिल के साथ और शक्ल पे गंदे से एक्सप्रेशन आप कह सकते हैं वो रख के तो वो दे रहा हो, नहीं, चेहरे पे खुशी होनी चाहिए क्योंकि अल्लाह की राह में कर रहा है। वल मुस्तगफिरीन बिल असहार, और सहरी के वक्त इस्तगफार करने वाले। ये एक बेस्ट टाइम होता है इस्तगफार करने का, और अल्लाह ताला हमें एक राज की बात बता रहे हैं यहाँ पे कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह की मगफरत हासिल करो, तो बहुत सुबह जागकर, यानी वो फजर की नमाज से भी पहले का वक्त, जाकर इस्तगफार करो, अपने गुनाहों की माफी मांगो, और अल्लाह ताला फिर तुम्हारे गुनाहों को जरूर बख्शेगा। तो ये वो लोग हैं जो अल्लाह ताला को पसंद है। और ये क्वालिटीज किन की हैं? अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो जो उलुल अलबाब की डेफिनेशन हमने पढ़ी थी, ये सारी क्वालिटीज उनके अंदर मौजूद होती हैं जो उलुल अलबाब होते हैं, जिनको एग्जैक्टली मालूम है कि जिंदगी का क्या माना है और वो किस नहज पर जिंदगी गुजारेंगे। तो हमारे लिए क्या लेसन निकलता है ये सारी सिफात को देख के, कि हमें भी कोशिश करनी है कि हम भी इन सारी सिफात को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, अगर अब तक वो हम में नहीं है। मगर खास तौर पर सुबह सुबह के वक्त का इस्तगफार करना, यानी तहज्जुद पढ़ना, और तहज्जुद के बाद फिर थोड़ी देर के बाद फजर की नमाज। तो इससे क्या होता है कि सुबह का एक बड़ा साउंड स्टार्ट होता है। जब सुबह अच्छी होगी तो दिन भी अच्छा गुजरेगा, और एक दिन अच्छा गुजरेगा और रोजाना इस चीज को अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएंगे तो एक एक करके सारे दिन ही अच्छे होते चले जाएंगे, और सारे दिन अच्छे होंगे तो जिंदगी अच्छी गुजरेगी। क्योंकि ये जो वक्त है ना, इस वक्त आप और अल्लाह में के दरमियान में और कोई भी नहीं होता। तो पूरा दिन फिर ये है कि अल्लाह ताला की रहमत और बरकत से भरता है, और जब बरकत आएगी तो फिर हम क्या होगा, हमारे ऊपर पता है क्या इम्पैक्ट और होने वाले हैं, ये सारी सलाहियतें, ये सारी खूबियां
جو اولو الالباب کی ہیں کہ پھر ہم زیادہ صابر ہو سکتے ہیں، زیادہ صادق ہو سکتے ہیں، زیادہ قانت ہو سکتے ہیں اور زیادہ انفاق کرنے والے ہو سکتے ہیں۔ تو کتنا خوبصورت راز اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے۔ اچھا جی، ایک اور چیز تو یہ دیکھیے کہ مریبا لے کے جانا ذرا میں کلاس لے رہی ہوں، ذرا لے دو ذرا۔ اچھا جی، کسی کا مائک پلیز آن ہے۔ رابعہ یوسف آپ کا مائک آن ہے، اگر آپ اس کو میوٹ کر سکیں کلک کیجیے اپنے مائک کو، وہ میوٹ ہو جائے گا۔ اب آپ بیک گراؤنڈ نوائس آ رہی ہے۔ اللہ اکبر،